ممالک میں سب سے پہلے ایٹمک دھماکہ پاکستان نے ہی کیا تھا اور پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے. انشاءاللہ ہم یہاں پہ پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے اور انشاءاللہ ایک عظیم شان ریلی ابھی نکالیں گے. نوجوانوں کو کچھ بتائیں گے کیونکہ اس وقت یونٹی کا زیادہ ضرورت ہے ملک کو. جی ہاں بالکل, ہم سارے نوجوان انشاءاللہ اس ٹائم ملک کے ساتھ ہیں. سارے ہمارے آپ یہاں پہ دیکھیں گے, باقی بھی ریلیاں نکالیں گے. آج کی اس ریلی میں آپ کو انشاءاللہ آپ کو نوجوانوں کی طاقت کا پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ.